لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں انسان کے ایک خاصے کا ذکر کریں گے کہ اکثر انسان کو وہ چیز پیش آتی ہے یعنی غصہ. ہر انسان کو اپنی زندگی میں وقتاً فوقتاً غصہ آتا ہے. اس کو روکنا چاہیے, روکنے کی کوشش کرنی چاہیے. غصہ آنے سے یا غصہ آنے پر انسان کبھی کبھی بہت تیش میں آ جاتا ہے, یہاں تک کہ گالی گلوچ بکنے لگتا ہے. کبھی کبھی یہی غصہ اس کو لڑائی پر آمادہ کرتا ہے. اس لیے قرآن کے اندر اس بات کی تاکید ہے کہ انسان کو جب غصہ آئے تو اس غصہ کو دبانے کی کوشش کرے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس, اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو غصے کو پی جاتے ہیں اور لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں. غصے کو پی جانا یعنی غصہ ہو اگر پی جائے اور اس غصے کے نتیجے میں کسی سے ناراضگی ہے تو اس ناراضگی کو دور کر دے, اس شخص کو معاف کر دے. ایک جگہ فرمائے کہ وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ, یہ اللہ کے نیک بندے وہ ہیں کہ جب غصہ ہوتے ہیں تو معاف کر دیتے ہیں, یعنی غصہ ہونے کے بعد انتقام نہیں لیتے. تو اس چیز کو ہر انسان کو, ہر مسلمان کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ جب اس کو غصہ ہو تو اپنے غصہ کو دبانے کی کوشش کرے, نہ یہ کہ اس غصے کے نتیجے میں وہ اول فول بکے, گالی گلوچ کرے. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لیس الشدید بالسرعۃ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب. بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ پہلوان طاقتور وہ نہیں ہے جو کسی کو پچھاڑ دے, بلکہ طاقتور وہ پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے نفس کو قابو میں رکھے. ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص غصے کو پی جائے حالانکہ وہ اس کو نافذ کرنے پر قادر ہے, یعنی غصے کے نتیجے میں وہ دوسرے سے انتقام لینے پر قادر ہے, لیکن اس کے باوجود وہ غصہ پی جاتا ہے تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو سب لوگوں کے سامنے پکارے گا اور اختیار دے گا کہ جنت کی حوروں میں سے جس کو چاہے منتخب کر لے. تو قدرت کے باوجود آدمی انتقام نہ لے تو یہ بہت بڑی خوبی ہے اور اس کا یہ اجر و ثواب ہے. اسی طریقے سے حدیثوں کے اندر یہ وضاحت کی گئی ہے کہ غصے کو کیسے دبایا جائے. ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے, راوی کہتے ہیں کہ دو لوگ جھگڑا کر رہے تھے, گالی گلوچ کر رہے تھے. ان میں سے ایک آدمی کی حالت یہ ہو گئی تھی کہ غصے کی وجہ سے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا اور اس کی رگیں کھل گئی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ایک ایسی دعا جانتا ہوں کہ اگر یہ آدمی وہ دعا پڑھ لے, وہ کلمہ پڑھ لے تو اس کا غصہ دور ہو جائے گا. لوگوں نے پوچھا کہ وہ کیا ہے, آپ نے فرمایا کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. غصہ ہونے پر اگر آدمی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لے تو اس کا یہ غصہ دور ہو جاتا ہے. اسی طرح سے ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اذا غضب احدکم فلیسکت, کہ جب کسی کو غصہ آئے تو خاموش ہو جائے. تو خاموش ہو جانا یہ بھی غصے کو دور کرنے کی شکلوں میں سے ایک شکل ہے, اس کو اختیار کرنا چاہیے. ایک تیسرا طریقہ غصہ کو دبانے کا حدیث کے اندر بتلایا گیا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اذا غضب احدکم فان قائما فلیجلس فان ذهب عنه الغضب والا فلیستجع, کہ اگر کسی کو غصہ آئے تو اگر کھڑا ہے تو بیٹھ جائے, بیٹھنے کے باوجود بھی اگر غصہ نہ جائے تو لیٹ جائے. تو یہ ساری شکلیں جو ہے غصے کو دور کرنے کی بتلائی گئی ہیں. تو ہر مسلمان کو کوشش کرنی چاہیے
अवलन तो गुस्सा आने ना दे, और अगर गुस्सा आ जाए तो इन शक्लों में से ये तमाम शक्लों को इख्तियार करे, अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम पढ़े, खामोश हो जाए, खड़ा है तो बैठ जाए, बैठा है तो चित लेट जाए। ये इन शक्लों के जरिए आदमी गुस्से को दूर कर सकता है। गुस्सा बड़ी खराब चीज है, कभी कभी इंसान को निदामत होती है, शर्मिंदगी होती है कि गुस्से की हालत में मैंने क्या क्या कर दिया, बाद में सोचता है तो पछताता है। इसलिए कोशिश ये करनी चाहिए कि गुस्सा आए तो उसको दूर करे, और उस पर अजर व सवाब जो हदीसों के अंदर बयान किया गया है, कुरान के अंदर बयान किया गया है, उस अजर व सवाब को हासिल करने की नीयत से ये काम करे तो अल्लाह ताला उसको ढेर सारे अजर व सवाब से नवाजेगा। अल्लाह ताला से हमें दुआ करनी चाहिए कि इन आयतों और इन हदीसों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।